بسم الله الرحمن الرحيم. اور رب تعالیٰ کے حضور میدان محشر کے اندر باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والے ایک ایک جن اور ایک ایک انسان کو جمع کر کے رکھ دیا جائے گا. کوئی نہیں بچے گا. لوگوں, 2 مہینے کا بچہ مر گیا تھا, اسے کو بھی جلایا جائے گا. اسلام جو 1000 سال کی مدت سے زیادہ جیے تھے کر دیا جائے گا. وہ ابراہیم بھی میدان محشر میں ہوں گے, وہ اسماعیل بھی میدان محشر میں, عیسیٰ اور آپ کے میرے آقا جناب محمد رسول اللہ بھی ہوں گے. پوچھا جائے گا عمرے کہاں گزار کر آئی ہے, رات رات بھر بیٹھ کے چبوتروں پر گزار کر آئے, کمپنیز میں کام کر کے پیسہ کمانے میں کھپا کر آئے ہو یا لوگوں کو دھوکہ دینے میں کھپا کر آئے, گھر والوں کی صرف زندگی بنانے کے کھپا کر آئے ہو. سوالات سب کچھ ہونے والے ہیں. رب تعالیٰ اس دن کے جج, مالک یوم الدین, وہ قیامت کے دن کے مالک رب تعالیٰ, ترازو ہوں گے, ترازو ہوں گے. 2 پڑلوں کے اندر سے 1 پڑلا نیکیوں پہ تولا جانے کا ہوگا اور دوسرے پڑلے میں ہمارے گناہوں کو رکھا جائے گا. نیکیوں کا پڑلا بھاری ہو جائے گا, وہ جنت الفردوس میں داخل کیا جائے گا. جن کی نیکیوں کا پڑلا ہلکا, گناہوں کا پڑلا وزن ہو جائے گا, رب تعالیٰ ان کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم رسید لوگوں. وہ قیامت کا دن تو ایسا دن ہوگا کہ جس دن تم اگر 1 رتی برابر کی نیکی کرو گے وہ بھی نوٹ کی جائے گی, رتی برابر کی برائی کرو گے وہ بھی نوٹ کی جائے گی. وہ قیامت کے دن کے اندر تمہارے اعمال کے اندر جو عمل کیے تھے نا, تمہارے سینوں کے بھیدوں کو کھول کے بھی رکھ لیتے کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے ناز و نخروں کے اندر جنتیوں کو رکھے گا, میرا جنتی اٹھ کر وہ پھل نہیں توڑے گا. اب وہ میرے جنتی کو یہ تکلیف نہیں کہ وہ اٹھ کر پھل کو توڑ کر کھائے. اے درخت کی ٹہنی, ہم تجھے حکم دیتے ہیں کہ وہ میرے جنتی کے پاس جھک جا تاکہ وہ خود وہاں بیٹھے رہے. لوگ جہنم کے بارے میں, عذاب قبر کے بارے میں بات آتی ہے تو کہتے ہیں دیکھا جائے گا. کہتے ہیں لوگ اپنی زبان سے, کہتے ہیں لوگ دیکھ لیا جائے گا. تم کہتے ہو وہ کوئی عام جگہ نہیں ہے جہنم کہ تم کہہ رہے ہو دیکھ لیا جائے گا. وہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ تم وہاں کے فرشتوں سے ہاتھ چھڑا کر بھاگنے میں کامیابی حاصل کر لو. لوگوں, وہ جہنم کا اگر مزدہ تمہیں سنا دیا جائے تم وہاں سے بھاگ کر تمہارے رشتے دار کے پاس چھپ سکو, نہیں چھپ سکو گے. کوئی قلعے میں پناہ لے لو, نہیں لے پاؤ گے. وہ جہنم سے بچ کر اگر تم جانا چاہو, نہیں جاؤ گے. لوگوں, نہیں بچ سکو. سب سے ہلکا عذاب جنہیں دیا جائے گا انہیں جہنم کے اندر جہنم کی آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے. تکلیف ہوگی اس سے. اللہ کے نبی کہتے ہیں جوتے تو پیروں میں ہوں گے لیکن سر میں رہنے والا دماغ کھول اٹھے گا, پکے گا جیسے ہندی آمیز کا.